کوئٹہ کم چاغی کم نوشکی پر مشتمل حلقہ این اے 260 میں گزشتہ روز ہونے والے ضمنی الیکشن میں جے یو آئی فے کے عثمان بادینی نے کامیابی حاصل کی تھی۔ الیکشن میں پیپلز پارٹی چوتھے نمبر پر رہی، لیکن پھر بھی مبینہ دھاندلی کا الزام عائد کرتے ہوئے نتائج تسلیم کرنے سے انکار کر دیا۔ کوئٹہ میں جالے سڑکوں پر آ گئے، صوبائی الیکشن کمشنر کے دفتر کے سامنے سڑک کو ٹائر جلا کر بلاک کر دیا، شدید نعرے بازی بھی کی۔ پولیس نے لاٹھی چارج کے بعد درجن سے زائد جالوں کو گرفتار کر لیا اور سڑک کو ٹریفک کے لیے کھول دیا گیا۔